अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इमरान वसीम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से दो मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्तें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई हैं। एक दरख्वास्त में अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान अनवर मंसूर खान साहब के जानिब से सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की जो है वो रिप्रेजेंटेशन करने के ऊपर एतराज़ उठाया गया है, जबकि दूसरे जवाब में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो कि अभी तैयार किया गया उसमें यह कहा गया है कि वो अपने बच्चों की और अपनी अहलिया की जो प्रॉपर्टी हैं उनके मनी ट्रेल देने के पाबंद नहीं हैं। इसके अलावा तकरीबन 2 घंटे तक आज की अदालती कार्रवाई थी। आज की अदालती कार्रवाई में फिरदौस आशिकवान का भी जिक्र हुआ, एसेट रिकवरी यूनिट के जो सरबराह हैं शहजाद अकबर, उनका भी जिक्र हुआ। इसके अलावा आज की अदालती कार्रवाई से जब ये समाज चल रही थी, हमने ये देखा कि इस कार्रवाई के अंदर एक ऐसा नुक्ता मौजूद है, अगर उसके ऊपर हुकूमत थोड़ी सी तवज्जो दे तो मौलाना फजलुर रहमान का जो धरना है, जो वो करना चाह रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, हुकूमत को गिराने के ख़िलाफ़, उसे रोका जा सकता है। वो क्या बात है जो नुक्ता हमने नोट किया, उस पर भी आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले आज जो बात कर लेते हैं, जो मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर की गई है कि अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान जो है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, हुकूमत की जानिब से सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की मुआवनत कर रहे हैं। तो दूसरी जानिब जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि मैंने जब कौंसिल की कार्रवाई जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज की है, तो अब कौंसिल के वकील बनकर भी जो है वो अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान साहब आ गए हैं, तो उन्हें ये वकालत करने का जो है वो आइनी और कानूनी अख्तियार नहीं था। बतौर अटॉर्नी जनरल वो कोई प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं कर सकते, और ये उनका इकदाम सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश होना आइन का आर्टिकल जो 100 है उसकी खिलाफ वर्जी है। मुख्तसर मैं कोशिश करूँगा कि आपको आज की अदालती कार्रवाई और बात दीगर जो इससे जुड़ी चीज़ें हैं उससे मैं आपको आगाह करूँ। दूसरा उनकी जानिब से जवाब जो तैयार किया गया है वो ये है कि जिसे हम जवाबुल जवाब भी कहते हैं, इंग्लिश में रिजॉइंडर भी कहते हैं। उसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से ये कहा गया है कि उनके बच्चे और उनकी जो अहलियाँ हैं वो उनके ज़ेर कफ़ालत नहीं हैं, वो आज़ाद हैं, और वो अपने बच्चों की प्रॉपर्टीज़ के हवाले से जो है किसी किस्म की मालूमात या मनी ट्रेल देने के पाबंद नहीं हैं, क्योंकि उनके बच्चे उनके ज़ेर कफ़ालत नहीं हैं और उनकी आमदन के अपने ज़राए हैं। और उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि उन्हें जो है वो निशाना बनाया जा रहा है, और जब से वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज बने हैं, उनका जो कराची में 1600 मुरबा गज़ का जो घर है वो खाली पड़ा है, और जो लंदन में 3 प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी गई हैं, उन तीनों जायदादों की जो वैल्यू है, जो वर्थ है, वो इस्लामाबाद, लाहौर और कराची का अगर एक कनाल का जो घर होता है उससे भी नहायत कम है। इसके अलावा आज की जब अदालती कार्रवाई शुरू हुई तो उसमें एक इंतहाई नाखुशगवार जो है वो वाक़या भी पेश आया। एक वकील थे अजमल महमूद नामी, वो अदालत में पेश हुए और उनके जानिब से जस्टिस उमरता बंदयाल के ऊपर जो है वो ये एतराज़ उठाया गया कि आपके ख़िलाफ़ मैंने रेफरेंस दायर कर रखा है और आपको फुल कोर्ट जो बेंच है उसकी सरबराही नहीं करनी चाहिए, उसमें बैठना नहीं चाहिए। अदालत के जो जजेस थे जो फुल कोर्ट के, उनकी जानिब से कहा गया कि आप रोस्ट्रम छोड़ दें, हमें कौंसल की प्रोसीडिंग उस रेफरेंस के हवाले से मालूम नहीं है। नाज़रीन मैं थोड़ा सा ब्रेक लेता हूँ यहाँ पर। वो एक दोस्त आ गए थे, उनके टेलीफोन पे गुफ्तगू कर रहे थे, तो शायद वो वॉइस में इशू होता था, इसलिए मैंने वीडियो को यहाँ पर रोका। तो उनकी जानिब से कहा गया कि उमरता बंदयाल के ख़िलाफ़ उन्होंने रेफरेंस दायर किया है, तो उमरता बंदयाल साहब को फुल कोर्ट में नहीं बैठना चाहिए, और मेरा जो रेफरेंस दायर किया गया था उस पर क्या कार्रवाई हुई मुझे आज तक इस बारे में आगाह नहीं किया गया। लेकिन उनका जो रवैया था, जो उनका लहजा था, वो इंतहाई कंटेम्पचुअस था, अदालत की तज़लील कर रहे थे। अदालत की जानिब से कहा गया कि आप रोस्ट्रम छोड़ दें। उसने कहा जी मैं रोस्ट्रम नहीं छोड़ूंगा, मुझे तो जो है वो दर बदर की ठोकरें खाने के ऊपर मजबूर कर दिया गया है। और जब अदालत ने कहा कि आपका ये जो रवैया, जो लहजा या जो ज़ुबान आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ये तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आती है, आपको तौहीन अदालत का नोटिस दिया जा सकता है। तो उस शख्स ने बांगे दहल जो है वो अदालत में कहा कि मुझे बेशक तौहीन अदालत का नोटिस जारी करना है कर दें, लेकिन मैं रोस्ट्रम से नहीं हटूंगा। फिर सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अमानुल्लाह किमरानी की जानिब से मामले में मुदाखलत की गई और उसे जो है उस शख्स को बिठा दिया गया, और फिर इस मामले की समाअत शुरू हुई। मुनीर मलिक की जानिब से आज ये दलाइल दिए गए कि वो 3 नुकात के ऊपर, 3 नुक्तों के अपने दलाइल का आगाज़ करेंगे। एक, सबसे पहले तो ये वो बताएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि उनकी जो दरख्वास्त है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के ख़िलाफ़ वो किस तरह से काबिल समाअत है, और जो ये कहा जा रहा है वफाक की जानिब से कि मेरी दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है, इसके ऊपर मैं दलाइल दूंगा। दूसरा, उनकी जानिब से कहा गया कि वो हिट करेंगे जो वज़ीर आज़म इमरान खान को और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को जो आर्टिकल 248 के तहत इस्तिस्ना हासिल है उस पर भी दलाइल देंगे, और उनका
کہنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ دلائل دینے کا مطلب یہ ہے کہ صدر مملکت کو اور وزیر اعظم پاکستان کو جو ہے وہ صدارتی استثنا جو ہے وہ حاصل نہیں ہے، اس پر بھی وہ دلائل دیں گے۔ تیسرا ان کی جانب سے جو نقطہ اٹھایا گیا کہ تیسرا جو ان کا پوائنٹ ہوگا آرگومنٹس کا وہ یہ ہوگا کہ قانونی حیثیت اس ریفرنس کی کیا ہے، اس کے اوپر بھی میں دلائل دوں گا اور میں استدعا کروں گا وہ دلائل دینے کے بعد کہ یہ جو ریفرنس ہے صدارتی ریفرنس ہے ان کو خارج کیا جائے۔ اور آج جب انہوں نے اپنے دلائل کا آغاز کیا تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جب یہ ریفرنس جو ہے وہ دائر کیا گیا تو میڈیا کے اوپر ان کے جو کلائنٹ ہیں جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج ہیں، اور ایک موقع پر جا کر انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی بننا ہے، تو یہ ریفرنس دائر کر کے جو سیکریسی تھی وہ حکومت کی جانب سے مینٹین نہیں کی گئی، اور سپریم کورٹ کے جج کی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اور ان کے بچوں کی جو ساکھ ہے وہ اسے بدنام کیا گیا۔ سپریم کورٹ کے ایک جج کو جو ہے وہ میڈیا میں ان کا ٹرائل کیا گیا اور اس حوالے سے بیانات دیے گئے، سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ڈسکشن ہوئی، نہ صرف سوشل میڈیا پر بلکہ جو حکومتی معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کی فردوس شقوان اور ایسٹ ریکوری یونٹ کے جو سربراہ ہیں شہزاد اکبر، ان کی جانب سے بھی اسی قسم کے بیانات جو ہے وہ دیے گئے، جس سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو ساکھ ہے اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ سوال اٹھایا گیا، انہیں بدنام کرنے کی کوشش کی گئی۔ اور منیر ملک کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے جو والد تھے قاضی عیسیٰ، وہ آل پاکستان مسلم لیگ بلوچستان چیپٹر کے فاؤنڈر تھے اور بلوچستان کے پہلے بیرسٹر بھی تھے، اور ہائی کورٹ کا جج بننے سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بہت زیادہ جو ہے وہ وکالت سے کمایا کرتے تھے، اور ان کی جو ٹیکسیبل جو آمدن ہوتی تھی اس پر اتنا ٹیکس دیا جاتا تھا کہ ان کی جو سالانہ سیلری اگر آپ ملا لیں تو اس سے زیادہ اس کے اوپر وہ ٹیکس ادا کرتے تھے جب وہ پرائیویٹ طور پر پریکٹس کیا کرتے تھے۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا منیر ملک کی جانب سے کہ اصل میں جو دھرنا کیس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے جو فیصلہ دیا گیا تھا، اس فیصلے کی آڑ میں ان کے کلائنٹ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اس فیصلے کے خلاف جو نظر ثانی کی درخواستیں وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی جانب سے، ایم کیو ایم کی جانب سے، شیخ رشید کی جانب سے، اعجاز الحق کی جانب سے اور دیگر جو حکومتی اداروں کی جانب سے ریویو پٹیشن دائر کی گئی ہے، اور اس میں جو قانونی نکات اٹھائے گئے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو عہدے کے ہٹانے کے حوالے سے، اور اس کے بعد پھر جب یہ صدارتی ریفرنس آئے اس میں بھی اسی قسم کے پوائنٹ جو ہے وہ اٹھائے گئے ہیں، اور بالکل ملتے جلتے پوائنٹس ہیں نظر ثانی کی درخواستوں میں بھی اور صدارتی ریفرنس میں بھی، اور ان کی نمبرنگ بھی ایک جیسی ہے۔ جو نقطہ 3 نمبر میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو نظر ثانی کی درخواستوں میں ہٹانے کے لیے اٹھایا گیا ہے، وہ صدارتی ریفرنس میں بھی 3 نمبر کے اوپر ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ یہ پوائنٹس جو ہیں نظر ثانی کی درخواستوں میں 2، 3، 6، 8، 9، 10 یہ ایم کیو ایم کی حکومت کی اور صدارتی ریفرنس میں ایک جیسے پوائنٹ ہے، جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو سپریم کورٹ کے جج سے عہدے سے ہٹانے کی بات کی گئی ہے۔ لیکن جب یہ فیصلہ وہ پڑھ رہے تھے، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ حکومت مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کے ساتھ کس طرح سے نمٹ سکتی ہے، اس میں یہ بتایا گیا منیر ملک کی جانب سے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے اس دھرنا کے اس فیصلے میں یہ فیصلہ دیا ہے کہ کوئی بھی ایسی تنظیم یا سیاسی جماعت جو مذہبی منافرت پھیلائے، تشدد کے اوپر لوگوں کو اکسائے اور گلوری آف اسلام کو جو ہے وہ انڈرمائن کرے، اس کو کسی قسم کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے۔ اس حوالے سے ایسی اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے تو اس کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو ہے وہ ایکشن لینا چاہیے، اور آگے چل کے وہ کہتے ہیں کہ پیمرا کو بھی اس قسم کی اگر کوئی پروسیشن ہوتے ہیں، کوئی جلسہ احتجاج لانگ مارچ ہوتے ہیں، تو ایسی تنظیموں کے جلسے جلوسوں کے اوپر لانگ مارچ کے اوپر جو ہے وہ پیمرا کو ایکشن لیتے ہوئے ان کی جو میڈیا کوریج ہے اس کے اوپر پابندی لگائی جانی چاہیے۔ اور اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا، جو کہ پڑھا گیا ان کی جانب سے، کہ جب تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے فیض آباد کے اوپر دھرنا دیا گیا تو اس وقت یہ فیصلے میں کہا گیا کہ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے لوگوں کو جو ہے وہ تشدد پر اکسایا گیا، گلوری آف اسلام کو جو ہے وہ ڈیمیج کیا گیا، انڈرمائن کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ مذہبی منافرت کو پھیلایا گیا۔ الیکشن کمیشن نے ایک ایسی سیاسی پارٹی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جس نے الیکشن کمیشن کے لاز کی وائلیشن کی اور ملک کے اندر جو ہے وہ افراتفری پیدا کی، اور پیمرا نے بھی اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا، اور پیمرا نے ایسے تمام چینل جو کہ مولانا رضوی کے لانگ مارچ کو، دھرنے کو جو ہے وہ کوریج دے رہے تھے، انہیں کوریج سے نہیں روکا۔ تو یہ فیصلہ جب پڑھ رہے تھے تو میں نے یہ ذہن میں یہ خیال آیا کہ یہ فیصلہ ایک ایسا ہے جس پر اگر حکومت
اس کو سیریسلی لے گو کہ وہ ریویو میں ہے وہ فیصلہ، لیکن تاحال وہ فیصلہ موجود ہے. اگر اس کے اوپر امپلیمنٹ کرتے ہیں اور مولانا فضل الرحمان جو مختلف ختم نبوت کی کانفرنسز کے ساتھ خطاب کر رہے ہیں اور ان کی باتوں سے یہ چھلکتا ہے کہ جیسے تشدد اور افراتفری کی باتیں ان کی جانب سے کہ وہ نہیں رکیں گے، وہ دیں گے، آ کر بیٹھ جائیں گے، حکومت کو گھر کو چلتا کریں گے. تو اس قسم کی بہت ساری باتیں ان کے لانگ مارچ آزادی مارچ کے حوالے سے بھی سامنے آ رہی ہیں. تو اس فیصلے کو جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے لکھا گیا تھا، اگر حکومت اس کے اوپر فی الحال توجہ دے کر ان نکات کے اوپر غور کرے اور اس میں یہ چیزیں نکلتی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان مذہبی منافرت کو اگر پھیلاتے ہیں، تشدد کو اکساتے ہیں، افراتفری کا عالم جو ہے وہ پیدا کرتے ہیں اور آزادی رائے کی جو آئینی حق ہے اس کا غلط استعمال کرتے ہیں، تو اس صورت میں حکومت کے پاس جو ہے وہ بھرپور اختیار ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان کے اس دھرنے کو جو ہے وہ روک دیں اور مولانا فضل الرحمان کو اس قسم کا اقدام کرنے کے اوپر الیکشن کمیشن بھی ان کی سیاسی جماعت کے خلاف ایکشن لے سکتا ہے. اور اسی فیصلے کی روشنی میں مولانا فضل الرحمان کو گھر پر نظر بند یا گرفتار بھی کرنے میں حکومت کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. تو کل تک آج جو کیس ہوا تھا اس کی سماعت ملتوی کی گئی ہے. کل 11:30 بجے دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوگی. تو آج کی اس ویڈیو میں ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.